لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اجمی بادشاہوں کی سیرت میں ہے کہ ارد شیر حدر شہر کے قلعے کو فتح کرنے پہنچا اور اس قلعے میں سوڈان کا بادشاہ تھا جو قلعہ بند ہو کر رہ گیا اور یہ طوائف کے بادشاہوں میں سب سے بڑا بادشاہ تھا جیسے یہ بادشاہوں کے خاندان ہوتے ہیں جیسے فرعینہ ہوتے ہیں اور کسرا ہوتے ہیں اور قیصر ہوتے ہیں تو یہ طوائف ایک خاندان تھا تو اس کے بادشاہوں میں ایک سب سے بڑا بادشاہ تھا یہ تو ارد شیر نے کافی مدت تک قلعے کا محاصرہ کیے رکھا لیکن اندر داخل ہونے کی کوئی صورت نہ پائی ایک مرتبہ قلعے کی دیوار سے سوڈان کے بادشاہ کی بیٹی نے ارد شیر کو دیکھا تو اس کی عاشق ہو گئی تو اس لڑکی نے ایک چٹھی پر ارد شیر کو ایک پیغام بھیجوایا وہ پیغام یہ تھا کہ اگر تم مجھ سے شادی کرنے پر آمادہ ہو جاؤ تو میں قلعے میں داخل ہونے کا تمہیں ایک آسان طریقہ بتا سکتی ہوں تو ارد شیر نے چٹھی لکھی اور اسے جواب دیا کہ ٹھیک ہے میں تجھ سے شادی کروں گا تو مجھے قلعے میں داخل ہونے کے راستہ بتا دے لڑکی نے راستہ اور طریقہ جو ہے وہ اس کو بھیجوا دیا تو بادشاہ ارد شیر نے قلعے میں اپنی فوج پہنچوا دی اور یہ سب سوتے پڑے تھے انہیں سوتے میں جا لیا اور جو قلعے کا بادشاہ تھا جو سوڈان کا بادشاہ تھا اس کو اس نے قتل کروا دیا اور لڑکی سے شادی کر لی ایک مرتبہ ارد شیر کے ساتھ یہ لڑکی سوئی پڑی تھی کہ اس کو ارد شیر کا بسترہ پسند نہ آیا اور یہ اتر کر نیچے لیٹ گئی جب نیچے لیٹی زمین پر تو اس کو تو نیچے لیٹنے کی عادت نہیں تھی جب اٹھی تو بدن پر نشانات پڑ گئے نرم و نازک اندام تھی تو بادشاہ ارد شیر نے اس سے پوچھا کہ تو بڑی نازک ہے مجھے یہ تو بتا کہ تیرا باپ تجھ کو کتنی سہولت میں رکھتا تھا تو کہنے لگی کہ میری غذا تو شہد ہوتا مکھن اور مغز میں بس یہی کھاتی تھی اور اسی طرح اور بھی کئی آسائشیں اس نے مجھے مہیا کر رکھی تھی تو ارد شیر نے کہا جب تیرے باپ نے تجھ پر اتنے احسانات کیے اور تو نے اپنے باپ سے وفا نہ کی تو پھر میں کس کھیت کی مولی میں کدھر سے تیری وفا سے امید رکھ سکتا ہوں اس نے اسی وقت حکم دیا کہ اس لڑکی کو اس کی چوٹی کے ساتھ گھوڑے کی دم کے ساتھ باندھ کر گھوڑوں کو بھگایا جائے اور اس طرح اس حکم کی تعمیل کی گئی اور اس لڑکی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے کہ جو اپنے باپ سے وفا نہ کر سکی وہ غیر سے وفا کیا کرے گی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں